बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं एडवोकेट चौधरी नसीर कंबो अपने यूट्यूब चैनल एडवोकेट नसीर कंबो ऑफिशियल के साथ हाजिर खिदमत हूँ। नाजरीन, आज हम जिस टॉपिक को अंडर डिस्कशन आपके सामने पेश करने जा रहे हैं, ये टॉपिक जो है वो पिछले साल आपको याद होगा कि कुछ ऑडियोज़ जो थी मुख्तलिफ सोर्सेज से जो है वो लीक हुई, और वो ऑडियोज़ का जो है वो चर्चा सोशल मीडिया पे और टेलीविज़न वगैरह पे जो है बहुत आम था। तो इस चीज़ की वजह से जो है बहुत ज़्यादा हिजाम पैदा हुआ, बहुत ज़्यादा जो है अनारकी और सनसनी पैदा हुई, और ये आवाज़ें उठने लगी कि ये वीडियो ऑडियोज़ जो हैं, ये ऑडियोज़ की अथेंटिसिटी चेक की जाए। कुछ तरफ से ये कहा गया कि इस ऑडियोज़ में जो गुफ्तगू हो रही है, इससे जो है हमारे अदारे या उन अदारों में बैठे लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा पार्शल हो चुके हैं। ये ऑडियोज़ क्या थी? ये ऑडियोज़ थी, एक ऑडियो थी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की मदर इन लॉ जो है, एक प्रोमिनेंट लॉयर जो है उनकी वाइफ से बात कर रही थी, और उसमें वो 90 दिन में इलेक्शन करवाने की बाबत जस्टिस मुनीब अख्तर का नाम ले रही थी। इसी तरह जो थी एक ऑडियो जो थी सुप्रीम कोर्ट के सिटिंग जज जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी साहब की गुफ्तगू, मुबैना गुफ्तगू थी, जो कि एक्स चीफ मिनिस्टर जनाब परवेज़ इलाही साहब के साथ जो है वो की जा रही थी, और वो उनके साबका पॉलिटिकल सेक्रेटरी की बाबत गुफ्तगू हो रही थी। इसी तरह गुफ्तगू जो थी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर आबिद शाहिद ज़ुबैरी और चीफ मिनिस्टर परवेज़ इलाही के दरमियान गुफ्तगू थी। इसी तरह एक ऑडियो में गुफ्तगू इमरान खान और उसके पॉलिटिकल सेक्रेटरी आज़म खान की साइफर के मुतल्लिका थी कि वो किस तरह प्लानिंग कर रहे थे कि साइफर को कैसे यूज़ करना है। इसी तरह एक ऑडियो जो थी जस्टिस साकिब निसार के बेटे जो थे, वो जो है वो पार्टी का टिकट दिलवाने के लिए रुपयों की बात कर रहे थे। बहरहाल ये मुख्तलिफ ऑडियोज़ थी, और इन ऑडियोज़ की बाबत बहुत ज़्यादा शोर और हिजान बरपा हुआ था। तो इसी दौरान गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने एक कमीशन तश्कील दे दिया, जिस कमीशन को जो है काजी फाइज ईसा साहब जो थे वो हेड कर रहे थे, और उसके साथ जो थे 2 जजेस, एक चीफ जस्टिस बलोचिस्तान हाई कोर्ट जस्टिस नईम अख्तर अफगानी, और एक जज जो थे उसमें जस्टिस आमिर फारूक साहब चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो थे। उस कमीशन में जो थे वो इन ऑडियोज़ की अथेंटिसिटी चेक करने के लिए ये कमीशन बना, और अभी इस कमीशन की 2 समायतें ही हुई थी कि इस कमीशन को जो था कॉन्स्टिट्यूशनल पटिशन आर्टिकल 184(3) के तहत जो था उनको चैलेंज कर दिया गया, और उन पटिशनों में जो पटिशन में प्रेयर की गई या उस पटिशन में जो इस्तदा की गई चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, उसमें यही कहा गया कि आर्टिकल 209 जो है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का जो है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को हेड करता है कि किसी भी जज के खिलाफ अगर आपको कोई इल्ज़ाम है तो वहाँ पे कार्रवाई होनी चाहिए। इसके लिए जो अलहदा से कमीशन है, या उस ऑडियोज़ को चेक करके अगर आप उनकी अथेंटिसिटी चेक करके अगर आप किसी जज के खिलाफ कोई मटेरियल इकट्ठा कर रहे हैं, या किसी जज के खिलाफ कार्रवाई का फोरम एक ही है, वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है। लिहाजा उसके अलावा जो कमीशन है किसी भी जज की बाबत मामलात को जांचने का, तो ये जो है वो बिल्कुल जो है वो आइन के आर्टिकल 209 की वाज़ेह खिलाफ वर्जी है। इसी तरह इस पटिशन में ये भी कहा गया कि इसमें फंडामेंटल राइट्स की वायलेशन हो रही है। आर्टिकल 9 जो है वो कहता है कि सिक्योरिटी ऑफ पर्सन की बात कर रहा है, वो कह रहा है कि लोगों की ज़िंदगियां और लोगों की लाइफ जो है वो सेफ होनी चाहिए। इसी तरह आर्टिकल 14 जो है वो ये कहता है कि डिग्निटी ऑफ मैन सब्जेक्ट टू द लॉ एंड प्राइवेसी होम शैल बी इनवायलेबल, यानी लोगों की डिग्निटी और लोगों की घरों की प्राइवेसी जो है उसकी इजाज़त देता है। इसी तरह आर्टिकल 18 जो है फ्रीडम ऑफ ट्रेड की बात कर रहा है, बिजनेस की बात कर रहा है, और आर्टिकल 19 फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात कर रहा है, और आर्टिकल 25 जो है इक्वालिटी ऑफ सिटीजन की बात कर रहा है। तो इसमें पटिशन में कहा गया कि ये वाज़ेह खिलाफ वर्जी है, ये जो आर्टिकल जो बताए गए हैं, बयान किए गए हैं, इनकी वायलेशन है, और ये फंडामेंटल राइट्स हैं, और किसी की भी वीडियो उसकी इजाज़त के बगैर बनाना गलत है, इलीगल है, और ये ऑफेंस है, और टेलीग्राफिक एक्ट के तहत भी ये एक जुर्म है। उस पटिशन में ये अलर्ज किया गया कि एक तो ये कमीशन जो है ये जो तफ्तीश कर रहा है, इसके TORs जो हैं वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की मशावरत के बगैर तयन किए गए हैं, और इसमें चीफ ऑफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मशावरत नहीं की गई, और इसके जो TORs हैं इसमें सिर्फ ऑडियोज़ के मतलब चेक करने के लिए तो कहा गया है कि ये ऑडियोज़
جو ہے وہ اصلی ہیں یا نقلی ہیں، یا ان میں گفتگو صحیح ہے یا غلط ہے، لیکن اس میں ایک بیسک بات جو ہے وہ مس کی گئی ہے، وہ یہ کیا ان آڈیوز کو کن سورسز سے یہ آڈیوز جو ہیں وہ ان کو ریکارڈ کیا گیا ہے، کن سورسز سے ان آڈیوز کی جو ہے وہ لیکیج کی گئی ہے، اور یہ کن ان اتھینٹک سورسز سے یہ آڈیوز جو ہیں وہ سوشل میڈیا پہ یا الیکٹرانک میڈیا پہ چل رہی ہیں، اور ان آڈیوز کی بیس پہ پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں۔ کیا یہ آڈیوز جو ہیں وہ جو لیک ہوئی ہیں کہ ایک پراپر سورس سے ہوئی ہیں یا اللیگلی ہوئی ہیں، اس کی بابت بھی تفتیش کی جانی چاہیے کہ کیا یہ آڈیوز جو ہیں وہ ان کو آڈیوز کو ٹیپ کرنے کا یا ریکارڈ کرنے کا جو قانون ہے اس پہ عمل ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے۔ تو اس میں کہا گیا ہے کہ جو پاکستان کمیشن آف انکوائری ایکٹ 2017 کے تحت ذمہ داروں کا جو ہے وہ تعین کیا جائے۔ اس پٹیشن پہ جو تھا بینچ بنا جس کو چیف جسٹس آف پاکستان محمد عطا بندیال صاحب ہیڈ کر رہے تھے، حالانکہ ایک آڈیو ان کی فیملی کے متعلق بھی تھی۔ اسی طرح اس میں جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب تھے جن کی بابت گفتگو ہو رہی تھی۔ اسی طرح جسٹس منیب اختر صاحب تھے، جسٹس شاہد بہیج صاحب تھے، اور جسٹس اعجاز الحسن صاحب تھے۔ تو اس میں پھر گورنمنٹ اس میں جو تھا انہوں نے کمیشن کو روک دیا اور پروسیڈنگ سٹے کر دی، اور اس میں گورنمنٹ نے جو ہے ایک علیحدہ سے پٹیشن دی کہ یہ جو معاملات جو ججز صاحبان ہیں یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے، ان کی ذات یا ان کی فیملیوں کے متعلق بات ہو رہی ہے، لہذا یہ بینچ سے علیحدہ ہو جائیں۔ اسی طرح اس کی بنا پر جو ہے سپریم جوڈیشل کونسل میں جسٹس مظاہر علی نقوی کے خلاف جو ہے ریفرنس بھی فائل کیا گیا، جس میں جو تھا اس گورنمنٹ کی پٹیشن پہ جو ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے 6 جون کو فیصلہ ریزرو کر لیا تھا، جو فیصلہ اب کل جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے، جس میں جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے ڈیٹیل میں لکھا ہے کہ یہ جو اپلیکیشن تھی یہ بدنیتی پہ مبنی تھی، یہ عدلیہ کی آزادی پہ حملہ تھا، یہ جو ہے وہ چیف جسٹس اور دیگر ججز صاحبان جو ہیں وہ ان کو بدنام کرنے کی ایک مضمون سازش تھی، لہذا یہ اپلیکیشن مینٹینیبل نہیں ہے۔ ججز پہ اعتراضات بلا جواز کیے گئے ہیں، تو لہذا انہوں نے یہ درخواست خارج فرما دی، اور اس پہ بابت اب بڑی ڈیٹیل ڈسکشن ہو رہی ہے۔ یہ تو اس کیس کے فیکٹس تھے، اب ہم اس پہ کیس کے اخلاقی اور قانونی پہلوؤں کی طرف بات کرتے ہیں۔ بالکل ہر بندے کی کانسٹیٹیوشن کے تحت پرائیویسی ہے، پرائیویٹ لائف ہے، آرٹیکل 9 اور 14 جو ہے وہ اس کی واضح جو ہے وہ ان حقوق کے تحفظ کی بات کرتا ہے۔ ان حقوق کی وائلیشن جو ہے وہ کسی بھی شخص کے فنڈامنٹل رائٹس کی وائلیشن ہے، لہذا کسی کی پرائیویٹ لائف میں ان کی آواز کو ٹیپ کرنا، ان کے فون کال کو ٹیپ کرنا، ان کی آڈیوز ان کی مرضی کے بغیر جو ہے ٹیپ کرنا اور ان کو لیک کرنا بالکل غلط ہے، کانسٹیٹیوشنز کی یہ وائلیشن ہے۔ اور دوسری بات اس میں یہ ہے کہ کیا اب یہ آڈیوز جو ہیں وہ مارکیٹ میں آ گئی ہیں، یہ آڈیوز جو ہیں وہ عدالتی معاملات اور سیاسی معاملات کی بابت ہیں، اور ان معاملات کی بابت ہیں جس سے ملک کے اداروں پہ یا ملک کی سالمیت پہ یا ملک کی سیاست پہ پہلے ہی بڑی اندھیری گٹا چھائی ہوئی ہے۔ تو اب ان فیکٹس کا ایک تو اس میں ایشو یہ ہے کہ ان آڈیوز کے متعلق جو اللیگل سورس سے یا ان اتھینٹک سورس سے جو ہے وہ لیک ہوئی ہیں، یا ان کو جو ہے وہ استعمال کیا جا رہا ہے، یا اس کی بابت پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں، اس سورس کی بابت بالکل تفتیش ہونی چاہیے۔ اگر اللیگل سورس ہے اور قانون کو فالو کیے بغیر یہ لیک کی گئی ہیں، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ لیکن دوسرا پہلو اس میں یہ بھی ہے کہ اگر ان آڈیوز کی اتھینٹسٹی جو ہے وہ چیک کروائی جا سکتی ہے، پنجاب فرانزک ایجنسی ایکٹ ہے اس کا 2017، اس کا سیکشن 9(3) ہے، اور اسی طرح آرٹیکل 164 قانون شہادت کے تحت بھی یہ قانون شہادت اجازت دیتا ہے کہ اگر کوئی بھی ماڈرن ڈیوائس کے ذریعے ایویڈنس جو ہے اگر ان کی اتھینٹسٹی چیک ہو جاتی ہے تو وہ ایڈمیسیبل ایویڈنس ہے۔ تو اس طرح سے یہ دونوں باتوں پہ تفتیش ہونی چاہیے، ان کا کیا پراپر سورس ہے یا قانون کے مطابق وہ آڈیوز ٹیپ ہوئی ہیں اور اس کے بعد جو ہے وہ ان کو لیک کیا گیا ہے، کس سورس سے کیا گیا، ان کی بھی تفتیش ہونی چاہیے اور ذمہ داروں کو تعین ہونا چاہیے۔ اور اگر یہ آڈیوز سچی ہیں، ان کی گفتگو جو ہے وہ اس میں کوئی کسی قسم کی جعل سازی نہیں ہے، تو پھر سوچنا چاہیے کہ جو ہمارے اعلیٰ عہدوں پہ بیٹھے ہیں، چاہے سیاسی طور پہ بیٹھے ہیں یا جوڈیشری کے معاملات ہیں یا دفاع کے معاملات ہیں، ہر اس بندے کے خلاف پھر کارروائی ہونی چاہیے، تاکہ پاکستان کی سالمیت کی بابت، پاکستان کے عدالتی فیصلوں کی بابت اور پاکستان کی سیاست کی بابت اس طرح کی سازشوں کا کلا کما ہونا چاہیے۔ بہرحال یہ جو اعتراض
تھا اس اعتراض کو جو ہے انٹرٹین کرنا چاہیے تھا چیف جسٹس صاحب کو، لیکن چیف جسٹس صاحب نے اپنی پرانی سابقہ روش کو برقرار رکھتے ہوئے جو تھے جیسے پہلے سیاسی معاملات میں وہ جو تھے ان کے اعتراضات ختم کیے، اعتراضات جو ہے وہ مسترد کر دیے کہ جی یہی اعتراض تھا کہ چیف جسٹس صاحب نہ بیٹھیں، یہ چیف جسٹس صاحب اس بینچ پہ نہ بیٹھیں۔ اس بینچ پہ تو شیورلی چیف جسٹس صاحب کے گھر کی بات تھی، دیگر ججز کی بابت ڈائریکٹ انگلی اٹھائی جا رہی تھی۔ بہتر ہوتا کہ یہ بینچ بن کے دیگر ججز کو شامل کر کے جو ہے اس معاملے کو آگے چلایا جاتا، لیکن بہرحال یہ فیصلہ ہے سپریم کورٹ کا، ماننا پڑے گا۔ جس کو نہیں پسند وہ اس کو چیلنج کر سکتا ہے۔ میں امید کرتا ہوں ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی، اور ہمارا چینل جو ہے یوٹیوب چینل ایڈوکیٹ نصیر کمبو آفیشیل، آپ اس کو جو ہے وہ سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری آئندہ ویڈیوز بھی آپ کو پہنچتی رہیں۔ کوشش کرتے ہیں آپ کو جو ہے وہ ملکی حالات سے، کرنٹ ایشوز سے آگاہ رکھیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، سلامت رہیں، اللہ حافظ۔